نیند میں اچانک سے سانس کا بند ہو جانا سلیپ ایپنیا کیوں ہوتا ہے، کیسے آپ اسے فکس کر سکتے ہیں، آج اس پر بات کریں گے۔ اس کا شکار زیادہ تر ڈائبیٹک لوگ ہیں جنہیں شوگر ہو چکا ہے، یا وہ لوگ ہیں جو پری ڈائبیٹک ہیں، بلڈ شوگر لیول بڑھ چکا ہے لیکن اتنا زیادہ نہیں ہوتا۔ بلڈ میں بڑھا ہوا گلوکوز باڈی میں وٹامن B1 کی کمی کر دیتا ہے۔ وٹامن B1 کی کمی کی وجہ سے آپ کے دماغ کے نچلے حصے میں موجود برین سٹیم اسپیشلی بریدنگ سینٹر متاثر ہوتا ہے۔ برین سٹیم دماغ کا وہ حصہ ہے جو پوری باڈی میں سگنل کو لے کر جاتا ہے۔ ان سگنلز کی وجہ سے ہم سانس لے پاتے ہیں، ہماری ہارٹ بیٹ اس کے کنٹرول میں ہوتی ہے، باڈی کا بیلنس اور کچھ اور چیزیں اس میں شامل ہیں۔ برین سٹیم سے ایک نرو نکلتی ہے جسے پرینک نرو کہتے ہیں۔ پرینک نرو گردن، چیسٹ، دل اور پھیپھڑوں سے ہوتی ہوئی ڈایافرام کی طرف جاتی ہے۔ ڈایافرام پھیپھڑوں کے نیچے ایک مسل ہے جو سکڑتا اور ریلیکس ہوتا ہے، جس کے نتیجے میں پھیپھڑوں میں ہوا آتی ہے اور ہم سانس لے پاتے ہیں۔ تو وٹامن B1 کی کمی بریدنگ سینٹر فنکشن کو متاثر کرتی ہے۔ پرینک نرو کا فنکشن بھی ڈیمیج ہوتا ہے اور دماغ سے بریدنگ کا یہ سگنل ڈایافرام تک پہنچ ہی نہیں پاتا۔ اس کے نتیجے میں سلیپ ایپنیا، پرسسٹنس ہکپس، ہچکی لگنا، سانس کا اچانک بند ہو جانا، یہ سب شامل ہیں۔ آٹونومک نروس سسٹم ہماری بریدنگ کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ آپ ہوش میں خود سے اپنی سانس روک سکتے ہیں یا سانس بحال کر سکتے ہیں، لیکن نیند میں یہ سب آٹومیٹک موڈ میں چلا جاتا ہے اور آٹونومک نروس سسٹم اسے کنٹرول کرتا ہے۔ وٹامن B1 کی کچھ اور علامات میں لیکٹک ایسیڈوسس، جس میں بلڈ میں لیکٹک ایسڈ بڑھ جاتا ہے، آکسیجن کی کمی ہو جاتی ہے اور بلڈ pH نیچے آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے ڈسپنیا مطلب سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے۔ یہ کنیکٹڈ ہے بیری بیری ڈیزیزز سے جو وٹامن B1 کی کمی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ سڈن انفینٹ ڈیتھ سنڈروم یعنی SIDS، جس میں 1 سے 6 ماہ کے بچے کی اچانک سانس بند ہو جانے سے ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ وٹامن B1 کی کمی ماؤں سے بچوں میں ٹرانسفر ہوتی ہے۔ بریدنگ سینٹر کا فنکشن ڈسٹرب ہوتا ہے، بچے سانس نہیں لے پاتے، نیند سے ہی اٹھ نہیں پاتے اور یہ وجہ بنتا ہے سڈن ڈیتھ کی۔ وٹامن B1 کی سورسز کی بات کرتے ہیں تو دہی بھی ایک اچھا سورس ہے وٹامن B1 کا۔ کینو، مالٹے، تربوز، اس کے بعد کھانے میں چکی کا آٹا، مچھلی، فش، مٹر اس میں شامل ہیں۔ اس ویڈیو کے بنانے کا مقصد یہ تھا کہ اگر آپ سلیپ ایپنیا کا شکار ہیں تو آپ اپنے وٹامن B1 کے انٹیک پر دھیان دیں، اپنی شوگر لیول پر دھیان دیں اور اس کے علاوہ اپنی خوراک پر دھیان دیں۔ اپنے شوگر لیول کو آپ نارمل رکھیں۔ چینل پر آنے کا بہت بہت شکریہ۔ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔